اللہ وبرکاتہ. آج کا یہ جلسہ منعقد کیا گیا ہے, اس کا مقصد تحفظ شریعت ہے. اس جلسے کی صدارت سید غلام محمد واصف ابراہیم پاشا کر رہے ہیں, اور بحیثیت مہمان خصوصی سید حسن محی الدین قادری خواجہ میاں, نام جانشین سجادہ نشین بارگاہ حضرت خواجہ محمود اللہ. اس جلسے میں تمام نونہالان امت کو یہ بتایا جا رہا ہے کہ ہماری شریعت کتنی اہم ہے, کتنی ضروری ہے. اس میں کوئی بھی مداخلت نہیں کر سکتا. اس سے پہلے بھی کئی بارہا کوشش کی گئی کہ ہماری شریعت میں مداخلت کی جائے, لیکن ہمارے بزرگوں نے اسے ناکام بنایا, اور انشاءاللہ اس بار بھی ناکام بنائیں گے. اور آگے مستقبل میں اگر پھر کوئی خدا نخواستہ کوئی پھر کوشش کی جائے تو ہم یہ نونہالان امت کو ہی ٹھہرنا پڑے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ابراہیم پاشا. آج یہ تحفظ شریعت کانفرنس زیر اہتمام سیرت النبی اکیڈمی یوتھ ہے اور عبدالقادر اکیڈمی. اس جلسے کی نگرانی حسن پاشا صاحب فرما رہے ہیں بحیثیت مہمان خصوصی خواجہ میاں صاحب. اور اس جلسے کا اہم مقصد یہ ہے کہ نونہالان امت کو بیدار کریں اور تحفظ شریعت کیا ہے اس کے بارے میں کچھ سیکھ ملے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مستقبل میں خدا نخواستہ مستقبل میں کوئی ایسی آواز آئے, کوئی ایسے ناپاک کوششیں مستقبل میں بھی کریں, تو ہمیں نونہالان امت کو اس کے خلاف آواز اٹھانی پڑے گی. نریندر مودی ہندوستان میں جو تبدیلی ہر وقت لا رہا ہے, ہر لمحے میں لا رہا ہے کہ کچھ نہ کچھ بات سے ہر کوئی پریشان ہو رہا ہے. اس سے پہلے مسلمانوں کو ستایا گیا, اب یہ غریبوں کے لیے بھی ایک بڑی پرابلم کھڑی کری ہے. ہندوستان ایک جمہوری ملک ہے, اس میں ہر مذہب کو چاہیے کہ وہ چاہیے ہر مذہب اپنے حساب سے اپنے مذہب گروپ کی پیروی کر سکتا ہے. میں اللہ پاک سے دعا کرتا ہوں کہ وہ انہیں اس مقصد میں کامیابی عطا فرمائے. ساتھیوں, آج جس عنوان کے تحت اجلاس منعقد کیا گیا ہے اس کا مقصد ہے کہ مرکزی حکومت کے پیغام دے کہ ہم ہر چیز کو برداشت کر سکتے ہیں, ہمارے اوپر چاہے تو اس دنوں کو ہم برداشت کر سکتے ہیں, لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کا بنا ہوا قانون میں کوئی اگر مداخلت کرے تو ہم اس کو برداشت نہیں کر سکتے. ابھی جیسا حسن بادشاہ صاحب نے کہا کہ یہ قانون کوئی بادشاہ نے نہیں, کوئی حکومت نے نہیں کہ بدل جائے یہ قانون, بلکہ اللہ اور اس کے رسول نے بنایا ہے. آج سے 1400 سال پہلے امام حسین علیہ السلام نے اپنے سارے گھر کے ساتھ اپنے سارے گھر کو قربان کرنا پسند فرمایا, لیکن شریعت میں مداخلت نہ پسند فرمائی. آج بھی ویسے ہی کچھ یزید آئے ہوئے ہیں جو ہم
ہماری شریعت میں مداخلت کرنا چاہتے ہیں, لیکن ہمارے کو امام حسین علیہ السلام کی سنت پہ چلتے ہوئے شریعت کا تحفظ کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم الله الرحمن الرحيم. استغفر تشريف الله
Yeah.